अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खुसूसी एंटी करप्शन हॉटलाइन कायम कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया है कि कोई सरकारी या गैर सरकारी शख्स मुकदमा मुकर्रर करने, नकल के हुसूल या अदालत से मुतल्लिका किसी काम पर रिश्वत तलब करे तो इतला हॉटलाइन पर दी जा सकेगी और इतला देने वाले का नाम खुफिया रखा जाएगा। सुप्रीम जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक शिकायत कुनंदा व्हाट्सएप नंबर पर अपनी शिकायत दर्ज करवा सकता है। अदालत उज़्मा में गुज़िश्ता 5 माह के दौरान मुकदमात के आदाद शुमार भी जारी किए गए। बताया गया कि जो नए जजेस आए हैं उनके बाद बड़े स्पीडी जस्टिस की डिस्पेंसेशन भी हो रही है और इसके मुताबिक भी 7,633 नए मुकदमात का इंदराज हुआ, जबकि 11,789 मुकदमा निपटाए गए। कहा गया कि जो मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं उन्हें जल्द मेरिट पर निपटाया जाएगा। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने खतूत लिखे, कोई सुनवाई नहीं हुई। जजेस खुद पिटिशनर्स बनकर इंसाफ ढूंढते सुप्रीम कोर्ट चले गए, मगर कोई सुनवाई नहीं हुई। जजेस ने 90 दिन में इलेक्शंस ने कहा कि करवाए जाएं 90 दिन में इलेक्शंस, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। जजेस ने मखसूस नशिस्तों का फैसला दिया तो कहा गया पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का फुल कोर्ट आइन की गलत तशरीह कर रहा है। और मिसिंग पर्सनस का मामला भी आपके सामने है। उनके अहले खाना आज तक इंसाफ के मुतलाशी हैं, उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। इसी मुल्क का सबसे बड़ा तहकीकाती सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल किया जाता है, इंसाफ के आज तक उनके अहले खाना मुतलाशी हैं और कोई सुनवाई नहीं हो रही। इलेक्शन से मुतालिक जो धांधली की दरख्वास्तें हैं वो मुकर्रर नहीं हो सक रही हैं, कोई सुनवाई नहीं हो रही। जो अदालती फैसले हुकूमत को अच्छे लगते हैं उन फैसलों को आसमानी सहीफे के तौर पर पेश किया जाता है। गर्ज के मुल्क की अदालती निज़ाम मफलूज होकर रह गया है और जज साहिबान अब खतूत लिखने और पिटिशंस दायर करने से नाउम्मीद होकर रिमार्क्स तक महदूद हो गए हैं। टैक्स के केस में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से उनके कॉन्सेंट के बगैर मुकदमा ले लिया गया और गैर रवायती तौर पर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री ने खुद केस आईनी बेंच को भेज दिया। उसका रिप्ले आज उस वक्त देखने में आया जब सुपरिंटेंडेंट अडियाला जेल के खिलाफ तौहीन अदालत केस की कॉज लिस्ट मनसूख होने का मामला सामने आया। जस्टिस सरदार शाह खान ने डिप्टी रजिस्ट्रार से इस्तफसार किया कि जो कुछ हुआ है क्या आप उसमें मुलव्विस हैं, आपने किसके कहने पर कॉज लिस्ट मनसूख की। डिप्टी रजिस्ट्रार ने जवाब दिया कि हमें चीफ जस्टिस ऑफिस से हिदायत आई थी। चीफ जस्टिस ऑफिस से कहा गया कि लार्जर बेंच बन गया है, अब इस केस की कॉज लिस्ट मनसूख कर दें। जस्टिस एजाज इसाक ने सवाल किया कि केस मुंतकली के लिए ये मुतफर्रिक दरख्वास्त किस कानून के तहत दायर की गई। क्या चीफ जस्टिस के पास एक जज के पास ज़ेर समाअत केस उसकी मर्जी के बगैर दूसरे जज को मुंतकिल करने का इख्तियार है? ये करने के बजाय आप मेरी अदालत की बुनियादों में बारूद रख कर उड़ा देते। हम बुनियादी सवालात ही तय नहीं कर पाते, हर 10 साल बाद बुनियादी उसूलों पर उसी मकाम पर खड़े हो जाते हैं। हमने तरक्की क्या करनी है? इससे बड़ी हिमाकत नहीं कि कानून की अमलदारी के बगैर मईशत तरक्की करे। ये मेरी ज़ात या मेरे इख्तियारात का मसला नहीं बल्कि हाई कोर्ट की तौकीर का मसला है। क्या इस तरह अवाम का निज़ाम इंसाफ पर यकीन रहेगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील मशाल यूसुफ जई का कहना था कि हमारे साथ बाहर ये हो रहा है तो इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ जेल में क्या करते होंगे। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने जवाब दिया कि आप वो बात कर रही हैं, हमें तो अपने इदारे की फिक्र हो गई है। गाइडेड मिसाइल आपकी तरफ जा रहा था, वो अब हमारी तरफ आ रहा है। केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई है। ताहम कंफ्यूजन ये है कि कल ही के दिन केस कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर साहब की सरबराही में 3 रुकनी लार्जर बेंच के सामने भी लगा दिया गया है। स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं हाफिज एहसान खोकर साहब, एडवोकेट ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सीनियर माहिर कानून है आप सर। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए साहब। और हमें पैनल में ज्वाइन कर रहे हैं फैसल चौधरी साहब, सीनियर माहिर कानून, वकील इमरान खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं पैनल में। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन के लिए। हाफिज साहब, मैं गुफ्तगू का आगाज़ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो समाअत जिस तरह से हुई और ये तौहीन अदालत का मामला था, कॉज लिस्ट जो है वो मनसूख कर दी गई। मनसूख करने के साथ साथ ये केस जो है वो मुंतकिल कर दिया गया एक अदालत से लार्जर बेंच को। अब कल लार्जर बेंच भी सुनेगी ये केस और जो कल तक मुलतवी हुआ ये मामला सरदार साहब की भी अदालत जो है वो सुनेगी। लेकिन जो सवाल रेज किया गया और जो अहम रिमार्क्स सामने आए हैं जिसमें जस्टिस सरदार एजाज इसाक साहब को ये तक कहना पड़े कि उनकी अदालत को एक तो चीफ जस्टिस साहब के बताया गया उनको के अहकामात पर ये अदालत लार्जर बेंच को मुंतकिल हुआ, और दूसरा ये कि वो ये कह रहे हैं कि उनकी अदालत की बुनियादों में बारूद रखकर इससे बेहतर था कि उड़ा दिया जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना, एक तो ये है कि ये अनकॉल्ड फॉर जो ऑब्जर्वेशंस थी, ऑब्जर्वेशंस थी, इनको और भी तरीके से कहा जा सकता था, एक चीज़। दूसरा उस चीज़ के अंदर ये है चूँकि ये अब एक कंटिन्यूटी है और उस हम क्लाइमेक्स की तरफ हम जा रहे हैं। अब देखें कि इसी तरह का एक एपिसोड जो था
وہ آپ کی سپریم کورٹ کے اندر جنوری کے اندر آیا، اور جو معزز جج صاحبان تھے انہوں نے پاکستان کے چیف جسٹس کو اور 2 جو ججز تھے انہیں کنٹیمنر کیا اس بنیاد کے اوپر کہ انہوں نے کیس واپس لیا۔ اس وقت جو میٹر وہ یہ تھا کہ آرٹیکل 191 جو ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کے اندر یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل میٹرز جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی طرف جائیں گے، وہ ان کا پریروگیٹو تھا، اور وہاں کے اوپر جو کمیٹی تھی اس نے کہا کہ ہم نے آئین کے مطابق کام کیا ہے۔ جج صاحب نے کہا، جو بینچ جو تھا 2 ممبرز انہوں نے کہا کہ نہیں، کیس کو واپس نہیں لیا جا سکتا، اور الٹیمیٹلی وہ پروسیس جو تھا وہ ڈپٹی رجسٹرار، وہاں ایڈیشنل رجسٹرار کو بلایا گیا، اسے کنٹیمپٹ کا نوٹس کیا گیا، اس کے اوپر ایک اپیل ہوئی، اور اپیل ہونے کے بعد جب معاملہ جو ہے لارجر بینچ کی طرف گیا تو انہوں نے اس آرڈر کو نان ایگزسٹنس کر دیا۔ اب اور یہ 26 کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹس کے جب ہم لے کے آ رہے ہیں کانسٹیٹیوشنل بینچز کو اور اس طرح اس کے پروسیس کو، تو یہ چیزیں آپ کے آئی ہیں اور بھی آئیں گی۔ دوسرا آگے ہائی کورٹ سوال جو ریز کیا کہ ایک جج کے مرضی کے بغیر یہ ہو سکے گا کہ کیس پسند نہیں ہے۔ اب دوسرا آ جاتے ہیں وہ یہ علینا اسلام آباد ہائی کورٹ کی حد تک۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ہائی کورٹ رولز آرڈرز ہیں جو لاہور ہائی کورٹ کے انہوں نے اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں، یہ پاکستان کا سول پروسیجر کوڈ ہے، اس کے اندر کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس جج کو بھی درخواست دے سکتا ہے کہ جی اور ججز کے سامنے کیسز لگے ہوئے کنسولیڈیٹ کر دیں، اور وہ چیف جسٹس کو بھی درخواست دے سکتا ہے کہ جی مختلف بینچز اسلام آباد ہائی کورٹ رولز کے کہتے ہیں کہ منتقل بھی کر سکتے ہیں چیف جسٹس صاحب، نہیں بالکل کر سکتے ہیں، یہ تو نہیں کہہ سکتے، وہ تو جسٹس اعجاز صاحب خود بھی بول رہے ہیں۔ دیکھیں میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اگر انہوں نے جج نے وہ آرڈر کیا ہے جو آپ کے سامنے آیا ہے جس کے اندر کنسولیڈیشن آئی ہے یا بینچ ایک بنا ہے، وہ اس آرڈر کو اگر لا کے مطابق دیکھا جائے تو وہ آرڈر جو ہے وہ لیگل اور ویلڈ ہے۔ بٹ اگلی چیز یہ ہے کہ جس آپ کے خیال میں پھر جسٹس سردار اعجاز کو رولز کا نہیں پتا؟ نہیں اب دیکھیں نا علینا، آج جو کیس تھا وہ لگا ہی نہیں تھا، کیس تو ٹرانسفر ہو گئے نا، کنسولیڈیٹ کر کے چلے گئے، انہوں نے آج لگایا، ڈپٹی رجسٹرار کو بلایا، اس نے کہا کہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے مجھے کہا ہے، وہ بینچ جو ہے کل بن بھی رہا ہے۔ اب اگلی چیز یہ ہے کہ جس انوائرمنٹ کے اندر ہم پچھلے 3-4 ماہ سے رہ رہے ہیں یہ اس کی ریفلیکشن ہے۔ لیکن جو کیسز منتقل ہو رہے ہیں حافظ صاحب، آپ ابھی تک اس چیز کو ایڈریس نہیں کر رہے کہ وہ چیز پہ یعنی کہ ایکسیپٹیبل ہے، لیکن اگر ججز کے آبزرویشنز آ رہے ہیں ان کالڈ فار، آپ کہہ رہے ہیں ان کو، اس سے عدالتی جو وہ ہے وقار ہے آپ کے خیال میں اس کو سب ہو رہا ہے نا، ڈیمیج ہو رہا ہے۔ آج جیسے سردار اعجاز صاحب کی بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام جس طرح سے کارروائی ہو رہی ہے، فیصل صاحب آپ کے خیال میں یہ جو لارجر بینچ میں بھیجنے کا معاملہ ہے اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ دیکھیں مقصد تو بالکل ایک ہی ہے، یہ ایک کیس نہیں ہے، یہ ساری پٹیشن یکجا کر کے لارجر بینچ کے پاس لگا دی گئی ہیں، جس میں سردار اسحاق صاحب کے پاس جو پینڈنگ میٹر تھا یہ پراپرٹی کے اگینسٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں اعجاز اسحاق صاحب اچھے جج ہیں، وہ آزاد منش جج ہیں، لیکن اس ملک میں عدلیہ آزاد نہیں ہے۔ عدلیہ انتظامیہ کے ماتحت ہو چکی ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، اور آزاد عدلیہ کا جو تصور ہے وہ اس ملک میں مزید موجود نہیں ہے۔ یہاں پہ نہ آئین موجود ہے، نہ قانون موجود ہے، نہ عدلیہ نامی کوئی ادارہ جو کہ پچھلے سال موجود تھا وہ اب نہیں ہے۔ اور جو لوگ خاص کر اعجاز اسحاق صاحب جیسے جو کہ خطوط لکھتے ہیں تو پھر ان کا اوپر جو ہے ایک اعتراض بھی ہے۔ باقی باتیں جو ہیں وہ باتیں ان کی درست ہے۔ پراپرٹی تو یہی تھی کہ آپ اعجاز اسحاق صاحب کے سامنے کیس لگتا تو کہہ دیا جاتا کہ جی کیونکہ باقی کیسز ادھر ہیں تو آپ بھی یہ کیس وہاں پہ ٹرانسفر کر دیں۔ میرا نہیں خیال کہ وہ اس چیز سے کو برا مناتے، اور ٹرانسفر کی جو ایک یا اگر وہ فیصلہ دے دیتے تو اس کے خلاف اپیل ہو جاتی، تو یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں تھا۔ لیکن علینا اب یہ باتیں کہنا کہ کوئی قانون کے مطابق ہے، ججز عدلیہ کا وقار مجروح ہو رہا ہے، آزادی سلب ہو رہی ہے، تو اس ملک میں یہ باتیں جو ہیں اب یہ عامیانہ باتیں ہیں، روٹین کی باتیں ہیں، یہ وہی بات ہے جو ہم اور آپ کرتے رہیں گے، کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رہیں گی، اور انصاف ناپید ہو رہا ہے جس کی وجہ سے ملک حافظ صاحب بھی جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی آبزرویشنز بھی ان کالڈ فار تھی، کوئی اور طریقہ کار اپنایا جا سکتا تھا اس کے بجائے؟ اب آبزرویشنز پہ اتنا غصہ تو نہیں ہونا چاہیے، اگر انہوں نے کر دی ہیں تو اتنی میں اس میں کیا امر مانے ہیں؟ ایسے پہ عوام کی تو ہیں وہ کوئی نہیں سن رہا، تو ایک جج صاحب کی تو جو ہے کوئی بات اگر سخت بھی ہے تو سن لینے میں کیا حرج ہے؟ بات کر لی انہوں نے تو اس کے باقی جو ہے صبح کیسز ادھر لگائے گئے ہیں تو وہ دیکھ لیا جائے گا کہ کیا معاملہ ہے کیا نہیں ہے۔ آبزرویشنز پہ اتنی زیادہ
سختی تو نہیں ہونی چاہیے حافظ صاحب کی طرف سے. آخر ظاہر ہے ایک پینڈنگ کیس آپ اٹھا کے بھیج دیں گے تو جج احتجاج بھی نہ کرے. جج کے احکامات کو, آپ سپریم کورٹ کے احکامات کو تو آپ مانتے نہیں ہیں. آپ نے ریزرو سیٹیں تو نہیں دی ہیں ابھی تک. میں اس طرف آؤں گی کیونکہ آج جو چیف جسٹس صاحب نے جو ہاٹ لائن بنائی ہے میں اس سے متعلق بھی ضرور سوال کروں گی. پر حافظ صاحب یہ جو آج جسٹس سردار اعجاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ ریاست نے اس کو کیوں ایک انا کی جنگ بنا لی ہے. دیکھیں بات سنیں کہ اپلیکیشن دی کس نے ہے, جیل سپرڈنٹ نے دی ہے. فیصلہ کس نے کیا ہے, انہی کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے فیصلہ کیا ہے. تو اگر اس کا دوسری سائڈ اس کے اندر دیکھی جائے کہ اگر تقریباً یہ 26 کے قریب یہ مختلف اس طرح کے میٹرز تھے, اگر انہیں کنسالیڈیٹ کر دیا گیا ہے تو جج صاحب جو تھے یا تو یہ ہوتا کہ وہ اس کے اندر یہ کہہ دیتے کہ جی چونکہ میرے سے معاملہ ٹرانسفر کر دیا گیا ہے تو میں اس کو فردر نہیں کرتا. اب یہ ہے کہ ٹرانسفر ہو گیا, آج کاز لسٹ اس کے اندر نہیں تھی. اس کے بعد جو ہے کہ اگر آپ اس پہ ہیئرنگ کریں اور ڈپٹی رجسٹرار کو بلائیں تو یہ بھی تو انپریسیڈنٹڈ ہے نا. آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ آپ کے پاس کیس آج فکس ہی نہیں ہے اور آپ چیف جسٹس سے جا کے بات کر سکتے تھے, انہیں چیمبر کے اندر کال کر سکتے تھے. نہیں تو دیکھیں نا کہ اب آپ دیکھیں کہ ایکچوئل جو ہے آپ کا آرڈر جو ہے وہ آپ کے چیف جسٹس کا انفیلڈ ہے. اس چیف جسٹس نے ایک لارجر بینچ بنایا ہے جس میں وہ خود ہیں, جسٹس ارباب ہیں یا اس کے نہیں قائم مقام چیف جسٹس جو ہے وہ جو بھی ہے, لیکن کانسٹیٹیوشن کے اندر وہ کام تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایز اے چیف جسٹس کر رہے ہیں. جتنی دیر تک نیا چیف جسٹس ہے وہ نہیں آتا. دیکھیں کہ ججی صاحبان جو ہے ہمارے لیے بڑے محترم ہیں اور رسپیکٹڈ ہیں, اسی لیے جو ہے کہ جب وہ آبزرویشن دے تو تھوڑا سا کاشیس اس معاملے کے اندر ہوں کہ ایک عام آدمی کتنے کوئی رسپیکٹڈ ہیں معذرت کے ساتھ, ان کے ایک آرڈر پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا. نہیں دیکھیں کون سا آرڈر جو ہے اگر امپلیمنٹ نہیں کرتے تو ان کے پاس پار کنٹمپٹ کی نہیں ہے. سر سپریم کورٹ کے آرڈرز کو کس طرح سے اب آپ مکس نہ کریں. اب دیکھیں اب آپ دیکھیں مجھے یہ بتائیں فیصل نے اگر ایگزامپل دی ہے تو وہ آپ کی ریزرو سیٹس کی آئی ہے. معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے, وہاں پہ ریزرو سیٹس ہے. ریزرو سیٹس کے اندر آپ کے جو ہے آئین اس کے اندر اسٹیچوٹ کے اندر ایک امینڈمنٹ آ گئی ہے. سپریم کورٹ آج بھی موجود ہے, چیف جسٹس جو ہیں وہ آج بھی موجود ہیں اس چیز کے اندر. تو کیا ہر چیز کے اندر یہ کہنا کہ جی ریاست امپلیمنٹ نہیں کر رہی میرا, اور آج بھی جو آبزرویشنز آئی ہیں وہ آبزرویشنز اگر آپ دیکھیں تو وہ ریاست کے حد تک آئی ہیں. تو ریاست ہے کون ہے؟ ریاست جوڈیشری کا نام بھی ہے, ریاست اسٹیبلشمنٹ کا نام بھی ہے, ریاست ایگزیکٹو کا نام بھی ہے. سارے اس لوگ اس کے اندر جو ہے جو ریاست کے یا پارلیمنٹ اس کا نام ہے اس کے کمپوننٹ ہیں. ریاست میں جوڈیشری شامل ہے کہ بالکل ہے نا. دیکھیں نا کہ آپ کی دیکھیں سنیں نا ریاست کہتے کسے, ریاست ایک ایسا نظام مملکت کے لیے ایک ایسا فورم پرووائڈ کرتا ہے کہ جس کے اندر اگر فرض کیا ریاست نہیں ہے تو کیا ریاست کے بغیر جوڈیشری چل سکتی ہے؟ ناظرین یہاں شامل کریں گے ایک چھوٹی سی بریک, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک, ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. فیصل چودھری صاحب آپ ذرا بتائیں گے کہ جسٹس اعجاز اسحاق صاحب کے کوئی ایسا آرڈر ہے جس پر امپلیمنٹ نہ ہوا ہو؟ انہوں نے اپنا کمیشن بھیجا تھا لا کلرک کا کہ ان کی ملاقات کرا دی جائے تو اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا, تو وہ بھی ایک ہے. اور جوڈیشری جو ہے علینا آرٹیکل 7 میں سر ویسے رپورٹرز کو تو بتایا گیا تھا معذرت کے ساتھ کہ ملاقات ہو گئی ہے. نہیں ہوئی نا, یہ تو جیسا آپ کے سامنے آیا ان کی ملاقات نہیں ہو سکی اور جو بھی اس کا ایک معاملہ تھا. اب ریاست میں جوڈیشری تو شامل نہیں ہوتی, حکومتیں شامل ہوتی ہیں, وفاقی صوبائی اور ایسی اتھارٹیز جو کہ ٹیکس لگا سکیں. آرٹیکل 7 میں ریاست کی یہ ڈیفینیشن ہے. باقی ماتحت ادارے ہیں, اگر وہ ادارے ریاست ہیں تو میں تو اس سے معذرت چاہوں گا. نہیں تو پھر کس کو ریاست کہا گیا ہے؟ مجھے یہ بتائے نا کہ باقی سارے اگر ریاست کے متحد ادارے ہیں تو پھر ریاست ہے کون؟ ٹیکس لگا سکے, جو ٹیکس وصول کر سکے. نہیں صرف ریاست کون لگاتا ہے ٹیکس؟ آپ کی پارلیمنٹ لگاتی ہے نا. دیکھیں پارلیمنٹ نہیں دیکھیں علینا پارلیمنٹ جو ہے اگر کسی چیز کو الاؤ نہیں کرتی تو آپ 1 روپے کا ٹیکس نہیں لگا سکتے. اب پارلیمنٹ کی جو ہے اس کے بعد آپ کی ایک ایگزیکٹو ہے جو ریاست کو ریپرزینٹ کرتی ہے, اسی ایگزیکٹو کے اندر آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے. پھر یہ بتائیں کہ اس ریاست ہے کون ہے؟ یا ریاست جب ہم کہتے ہیں کہ ریاست جو ہے وہ ماں جیسی ہے تو وہ کون سی ریاست ہے جس کا ہم ذکر کرتے ہیں کہ کیا وہ وفاقی حکومت کا نام ریاست ہے؟ جس کو آپ ریاست سمجھ رہے ہیں وہ تو ریاست نہیں ہے. وہ کس کو سمجھ, یہ کس کو سمجھ رہے ہیں جج صاحب, کس کو سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ہے کہ ریاست جو ہے وہ ایک ایسا کمپوننٹ ہے کہ ایک پورے سر اسٹیبلشمنٹ ریاست نہیں ہے. میں بڑا اوپن ہوں اس معاملے میں. نہیں کس نے کہا؟ دیکھیں نا آپ وفاقی ادارہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی ادارہ ریاست ہو سکتی ہے, تو کیا جو ادارے اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ریاست کا حصہ نہیں ہے؟ صوبائی حکومتیں, میرے منہ میں لفظ نہ ڈالیں, عالی مقام
जी आर्टिकल फरमाएं। 7 हाँ। एक मरहूम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 का है, आखिरी सांस नहीं, ले उसी रहा के है। नीचे जाके आप रिलीफ लेते इसकी हैं। ऑक्सीजन पे फैसल पैर आप रख ये के बैठे बताएं हैं कि जो आप। इसी चीफ इसकी जस्टिस जो ऑक्सीजन इस्लामाबाद पे हाई पैर कोर्ट रख के के हैं, बैठे हुए क्या हैं। उन्होंने आपको बेल्स नहीं दी हैं? तो वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे जाके आप बेल्स ले रहे हैं? वो कौन सी चीज के जाके आके आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर ले रहे हैं? वैसे रिलीफ कहाँ नहीं, होगा? मैं फैसला करना है। नहीं, देखें अलीना, बात ये है, असल ये है कि आप फिर अगर अदालत काम कर रही है जिसको उन्होंने मरहूम आइन कहा है, तो वो अदालत उसी मरहूम आइन के नीचे है। अदालत आपके ख्याल में काम कर रही है? बिल्कुल कर रही है। सिर्फ 6 जजेस को लेटर लिखकर नहीं, तो उसका फैसला जुडिशरी कर देना। अगर देखें कि अगर उन्होंने करेगी, आज वो हॉटलाइन देखे बना ना, रहे चीफ जस्टिस ऑफ दे- पाकिस्तान देखे- बसत एहतराम, आज उनके अलीना, उसका फैसला भी इसलिए नहीं करने दिया गया कि जब लेटर लिखा गया वो एक सर, कमेटी किसने रोका? बताएं चीफ जस्टिस साहब, इन्हीं आके। सब ने कहा कि ओपन कोर्ट करें, फुल कोर्ट सर, करें। इलेक्शन कमीशन की अच्छा, धांधली का मेरा एक मामला सवाल पिटीशन है आज तक नहीं हाफिज लगती साहब है। से। सुप्रीम कोर्ट में आज रिजर्व जो सीट्स का सुप्रीम मामला कोर्ट हो, का एलामिया वो है ऑर्डर ना, आज तक इंप्लीमेंट नहीं हो पाता है। इलेक्शन कमीशन को कुछ बावर नहीं कराया जा सकता है। 6 जजेस जो है वो चीफ जस्टिस साहब से भी कायम मकाम चीफ जस्टिस मिक्स साहब के हवाले मिक्स ना से। करें। सर, मतलब एक अलीना अरशद सुन शरीफ लेना, साहब के अलीना कत्ल सुन का मामला है, देखें, आज तक उनको अलीना इंसाफ सुन नहीं, उनकी लेना, फैमिली अलीना ले सुन सकी ले, है। आपने एक बात की है कि जो रिजर्व सीट्स की जजमेंट्स है, रिजर्व सीट्स का अगर मामला इस वक्त पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो उसकी इंप्लीमेंटेशन करवाना किसका काम है? किसका काम है? सुप्रीम कोर्ट का काम है तो ना। क्यों नहीं करवाया अगर अभी सुप्रीम तक? कोर्ट का काम है तो जिनकी इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रही वो जाके कंटेम्प्ट सर, मेरे एप्लीकेशन दे पास दे। प्रेस रिलीज ये मौजूद है, चीफ जस्टिस साहब जो ये हॉटलाइन जो बना के बता रहे हैं कि 11,779 के करीब केसेस जो है, 7,633 नए मुकदमात थे, नए जजेस आ गए हैं, बड़ी तेजी के साथ जो है वो डिस्पेंसेशन हो रही है जस्टिस की। लेकिन बावजूद उसके ये तमाम जो मैंने केसेस गिनवाए, ये सब इस वक्त इंसाफ के मुतलाशी हैं। फैसल चौधरी साहब, जरा मुझे ये जरूर बताइएगा कि 6 जजेस अगर हॉटलाइन पर कॉल करेंगे तो क्या जवाब मिलेगा उनको? इस हॉटलाइन पे ये शिकायत कर सकते हैं कि पूरी सुप्रीम कोर्ट हाईजैक हो गई है। नहीं, ये बात शिकायत कर मुनासिब सकते है। हैं कि पूरी नहीं, सुप्रीम मुझे कोर्ट नहीं निजाम फैसल, के ये आप खिलाफ गई है। ये बात मुनासिब है कि पूरी सुप्रीम कोर्ट हाईजैक हो गई है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फौत हो चुका सर, है, अब आप जुडिशरी इस राय मुल्क के देना। अंदर है नहीं है, आप उसके तो बारे में आप बात किस करें। चीज की बात कर रहे हैं? जजेस के लिए नहीं है, जज्बाती ना हो, हाफिज साहब कह रही है हॉटलाइन जजेस के लिए नहीं है। आफा साहब, जज्बात मैं तो पूछ रहा हूँ ना, आप कह दें कि नहीं कर सकते। मेरा बड़ा फर्म ओपिनियन ये है कि इस मुल्क की अदालतें बुनियादी शहरी हकूक की हिफाजत में नाकाम हैं। आइन के चैप्टर जो कि बुनियादी शहरी हकूक से मुतल्लिक हैं वो मुअल्लिक होकर रह गए हैं। इस मुल्क की अदालतें, चाहे वो आला तरीन अदालत हो, अदालत उज़्मा हो या अदालत आलिया हो, सारी अदालतें इन हकूक की हिफाजत में, इंसानी हकूक की हिफाजत में जो कि आइन की रूह है उसके तहफ़्फ़ुज़ में पूरी तरह नाकाम तो फिर इनका हाफिज क्या साहब, किया आपने जाए? इस नहीं बात से नहीं, अब आ इत्तेफाक जाते करते नहीं, हैं। अब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की अदालतें मुकम्मल तौर पे नाकाम अगर हैं तो इन अदालतों का लीना किया क्या जाए? नहीं, अदालतों का किया क्या जाए नहीं, तो फिर सारों के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस फाइल करें। आप जनाब तो बात ही नहीं सुन रहे हाफिज साहब आजकल। जी जनाब, छोड़े परे, आप हमारी बात तो भाइयों की सुन लिया करें। वकील तो दूसरे की सुन लेता है, फिर आपके दलाइल तो ज्यादा मुदल्लल होते हैं, हम तो एवं बकवास ही करते हैं ना। तो गुजारिश ये है नहीं कि मतलब बात ये है कि बात तो करने दें हुजूर। आप तो बिल्कुल ही ऐसे टची हो गए हैं, इस तरह से थोड़ी होता है। आप इतने जज्बाती क्यों हैं? अदालत जो है उसका देखें, इस मुल्क में आइन जो है 3 लिम्स होते थे स्टेट के, किसी जमाने में ट्राइकॉटमी ऑफ पावर कहते थे अलीना। उसमें पार्लियामेंट, लेजिस्लेचर, उसमें एग्जीक्यूटिव और इंतजामिया और जुडिशरी, ये 3 लिम्ब होते थे। इस वक्त इंतजामिया है, पार्लियामेंट फ्रॉड इलेक्शंस के जरिए सब्सर्वेंट हो गई है, अकलियत को अक्सरियत पे रखा गया है, और 26वें यानी तरमीम के बाद अदलिया को महकूम कर लिया गया है। अदलिया जो है अब अपनी मर्जी के बेंचेस लगाती है, हुकूमत अपने खिलाफ केसेस लगाती है, वो एक मामला और हो गया है। इसलिए ना आइन जिंदा है, ना अदालतें पाइंदा हैं, शहरी हकूक मुअत्तल हैं, और पाकिस्तान का आइन जो है वो उज़्व मुअत्तल है। सरजमीने बेआइन पे हम बैठे हैं, इसमें एक कठपुतली हुकूमत है जिसको ताकतवरों की आशीर्वाद हासिल है, और वो नचा रहे हैं, ये नाच रहे हैं। और आज मैं ये जरूर मेंशन करते हुए एक क्लोजिंग कमेंट जरूर ले लूं हाफिज साहब आपका भी। ये जो जैसे सरदार ने, फैसल साहब आप भी सुनिएगा, उन्होंने जो रिमार्क्स में अपने एक एग्जांपल कोट की, उन्होंने कहा
فرض کریں مستقبل میں ایک نہایت کرپٹ چیف جسٹس ہو تو اس کے پاس اس طرح کیس منتقل کرنے کا اختیار ہوگا، اور کیا آپ کرپشن اور اقربا پروری کے دروازے کھول رہے ہیں؟ سر یہ مثال بھی دینا ایک نہایت کرپٹ چیف جسٹس ہو، کیا یہ ممکنات میں سے ہمیں نظر آ رہا ہے؟ اور کیونکہ اس وجہ سے کیونکہ جو پرفارمنس ریویو بھی ججز کا ہوگا وہ ایگزیکٹو ہی کے ہاتھوں ہوگا۔ یہ مثال جج صاحب کی طرف سے دینا مناسب نہیں ہے۔ دیکھیں میں یہ بات جج صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی، غصہ اپنی جگہ، لیکن غصے کو کنٹرول، یہ گفتگو مناسب۔ دیکھیں علینا، اسی لیے میں نے اوپننگ کے اندر آپ سے کہا، جب آپ نے مجھے پوچھا تو میں نے کہا کہ انکالڈ فار ہے کہ آپ ایک اپنی ہی ادارے کے جو چیف جسٹس جو بھی آئے گا، دیکھیں نا کہ ہو سکتا ہے دوسرا سٹیٹمنٹ آیا کہ جی بارود جو ہے اس کو آپ کر دیں، مطلب یہ وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے ایک میرا جج صاحب کی جو عزت ہے یا جج صاحب کا کانسٹیٹیوشن کے اندر ایک جو اسٹیچر ہے، اگر اس کے مطابق چیزیں بعض دفعہ نہیں آتی تو اس کا ایک جس طرح فیصلے میں اس چیز کو انڈورس کیا ہے، یہ فرسٹریشن کا بھی اظہار ہے کہ اب سنوائی نہیں ہو رہی ہے کسی کی سطح پر۔ دیکھیں علینا، چیز یہ ہے، اس میں دو رائے کوئی نہیں ہے کہ پاکستان کی دو جو اسپیشلی یہ جگہیں ہیں، جو آپ کی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے یا آپ کا سپریم کورٹ ہے، یہاں پہ پچھلے 3 4 5 سال سے جوڈیشل پالیٹکس ہے۔ اس جوڈیشل پالیٹکس کے اندر سرٹن فیصلے آئے ہیں، وہ سرٹن فیصلے، ججز بھی تو ہیومن بینگ ہے نا، آپ انہیں کوئی سپرا ہیومن تو نہیں کر سکتے، وہ اسی پروسیس کے اندر ہیں، ان کا ایک سینیورٹی کا ایشو ہے، ان کی ریپرزنٹیشنز گئی ہیں، ان کے اوپر ایک باعث سے چیف جسٹس یا ججز اس کے اندر آئے ہیں، ان کا معاملہ سپریم کورٹ کے اندر ہے، 26ویں آئینی ترمیم آئی ہے، اچھی لگے یا نہ لگے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جوڈیشری کو خود بیٹھ کے ان ججز کو اپنے ایشوز کو ریزالو یا ایڈریس کرنا چاہیے، اپنے فل کورٹ میٹنگز کرنی چاہیے۔ اس طرح پبلک کے اندر آ کے جو کیا جاتا ہے وہ پاکستان کے نظام انصاف کے لیے وہ for the institution as well. Thank you so much حافظ صاحب for joining us. فیصل چودھری سے بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے، اور اسی کے ساتھ ہی ناظرین بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف۔ ناظرین اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں سابق گورنر سندھ سینئر سیاستدان محمد زبیر صاحب، اور ان سے بات کریں گے کل کے اور بہت سارے ٹاپکس ہیں جس کے حوالے سے اور سوالات کا ہم چاہیں گے کہ زبیر صاحب ذرا اس پہ ایک براڈر اپنا ویو بھی شیئر کریں۔ زبیر صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ زبیر صاحب، اسپیکنگ آف دی نیشنل سیکیورٹی میٹنگ جو کہ کل کال کی گئی تھی، پارلیمنٹری کمیٹی کی میٹنگ تھی، سننے میں تو آ رہا تھا گزشتہ ہفتے تک کہ APC وزیر اعظم شہباز شریف صاحب انہوں نے چونکہ کہا تھا وہ بلائیں گے، لیکن پارلیمنٹری کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے، 2 صوبے آپ جانتے ہیں کہ جو کہ موسٹ امپیکٹڈ ہیں اس ٹیررزم کی ویو سے، اس میں جو ایک سپائک دیکھا جا رہا ہے اس سے، اس کی نمائندگی ہمیں اس اجلاس میں نظر نہیں آتی۔ اپوزیشن جس میں پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت وہ بوائیکاٹ کرتی ہے۔ ایک ڈیوائیڈڈ پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ آپ کے خیال میں کل کے اس اجلاس سے جو پیغام جانا چاہیے تھا وہ گیا ہے؟ بالکل بھی نہیں گیا، اور وہ جانا بھی نہیں تھا۔ ایک تو پہلی بات یہ کہ یہ پارلیمنٹری کمیٹی کی تو میٹنگ تھی نہیں۔ پارلیمنٹری کمیٹیز جو ہوتی ہیں، چاہے وہ نیشنل سیکیورٹی کے سلسلے میں یا فورن پالیسی کے یا ڈیفنس کی پارلیمنٹری کمیٹیز ہوں، ان کا علیحدہ جو کام ہوتا ہے اور جو کام ان کو کرنا چاہیے تھا پچھلے 1 سال سے، جس طرح سے ایسکلیشن ہوئی تھی ٹیرورسٹ اٹیکس میں، بوتھ ان بلوچستان اینڈ ان KP۔ میں نے خود پرسنلی 2 مہینے پہلے تقریباً PPP کے بہت سینئر لیڈر اور PMLN کے بہت سینئر لیڈر سے میں ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی جو ہو رہا ہے آپ لوگ وائی آر یو ناٹ ڈیبیٹنگ اٹ ان پارلیمنٹری کمیٹیز؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ہمارا کام ہی نہیں ہے وہ ہم کیوں کریں؟ I mean this was the response and that explains کہ پچھلے 1 سال میں جب سے یہ اسمبلی بنی، جیسے کیسی بنی ہے، ایک بھی میٹنگ کسی پارلیمنٹری کمیٹی کی نہیں ہوئی ٹو ڈسکس the serious escalation in terrorist activities despite and both these parties being in the government وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کام نہیں ہے۔ آپ ایکسپلین کرتے ہیں نا، 1 سال سے کوئی نہیں ہوئی تھی میٹنگ، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے سب کچھ آؤٹ سورس کر دیا اور ان کا یہ کام ہی نہیں ہے، یہ ملٹری کا کام ہے، ملٹری کرے گی، اور اکانومی وغیرہ کو بھی آؤٹ سورس کر دیا اور باقی چیزیں بھی آؤٹ سورس کر دی ہیں۔ لیکن جو اتنا سیریس مسئلہ ہے، سو جعفر ایکسپریس کا جو انسیڈنٹ ہوا تھا، دیٹ واز ناٹ ون آف انسیڈنٹ کہ اس نے پوری لیڈرشپ کو ہلا کے رکھ دیا، دیٹ کیم آن ٹاپ آف آل دی ادر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو ہفتے میں 3 4 ریگولرلی ہو رہی تھی، جس میں ہمارے فوجی بھائی بھی شہید ہو رہے تھے، پولیس والے بھی، سویلینز بھی مارے جا رہے تھے، بٹ کسی چیز نے موو نہیں کیا۔ سو یہ تو کیم آن ٹاپ۔ اور پھر وہ جو پارلیمنٹری کمیٹی ہوتی ہے اس میں ایک بڑا اچھا طریقہ ہوتا ہے، بیکاز مختلف رائے رکھنے والے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ بیٹھتے ہیں، ڈیبیٹ کرتے ہیں، اپنا اوپینین دیتے ہیں بغیر ڈر اور خوف کے۔
بالکل بغیر اس چیز سے کہ ہمیں کوئی کہے گا غدار تو نہیں کہہ دے گا اگر میرا پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ ہے فرام دا پاپولر نیریٹو جو پاپولر نہیں ہے پاپولر ناٹ ان ٹرمز آف عوام کے پاپولر ان ٹرمز آف دی رولنگ کلاس کہ اگر اس سے متضاد اگر میں کوئی رائے دوں گا تو کل والا تو بالکل ایسے ہی تھا جس میں آپ ایک بریفنگ تھی یو کڈ سے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کی ضرورت تھی وہ بریفنگ تھی اور اس بریفنگ میں بھی اور جس طرح آپ نے خود کہا کہ جی دو صوبے آلموسٹ ریپرزینٹڈ نہیں تھے تو اس کا سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ریپرزینٹیڈ نہیں تھی تو پھر اس کا کیا فائدہ ہونا. زبیر صاحب یہ ویسے بڑی مشکل بات تھی کیا کہ اور حکومت کا اس میں کیا چلا جاتا کہ اگر عمران خان کو پیرول پہ لے کر آ کے بٹھا دیا جاتا اس اجلاس میں انہوں نے بھی یہ بات ان کی پارٹی نے بھی کہا کہ وہ خود بھی رضامند تھے اس بات پہ کہ اگر ان کو لے کر آیا جاتا تو ہی وڈ ہیو بین پارٹ آف اٹ. میں اس میں علینا آپ کو ایک ہسٹوریکل پرسپیکٹو بتاتا ہوں کہ 1969 کے شروع میں ایوب خان کے خلاف موومنٹ جب چل رہی تھی تو ایوب خان نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی اور شیخ مجیب الرحمان اس وقت جیل میں بند تھے ان پر غداری کا کیس تھا کانسپریسی کیس بٹ کوشچن یہ ریز کیا تھا جو اپوزیشن جماعتیں تھی اور انڈیپینڈنٹ جو بھی لوگ تھے کہ جو سب سے پاپولر لیڈر ہے اس کو باہر رکھ کے آپ کیسے ایک کنسنسس کریٹ کریں گے گوئنگ فارورڈ کے لیے آئین جو ہے ہم نے وہ ختم کرنا ہے نیا آئین بنانا ہے کس طرح سے 1 یونٹ توڑا جائے گا اینڈ آل آف دوز جو کہ اس وقت کے جو چیلنجز تھے اس کو ڈسکس کرنے کے لیے تو ایوب خان نے یہ کیا اور پھر ان کو صرف نہ صرف بلایا بلکہ کیسز واپس لیے. تو ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میجورٹی آف پاکستان کو باہر رکھ کے آپ ایک مینورٹی جو ہے چھوٹی سی مینورٹی فیصلے کرے گی کہ آپ نے کیا کرنا ہے. لیکن پی ٹی آئی میں ایسی رائے پائی گئی کہ یہ پارٹی سے بڑھ کے بات ہے یہ قومی سلامتی کی بات تھی اس میں شرکت کرنی چاہیے تھی. آپ کے خیال میں کرنی چاہیے تھی یا عمران خان کو ہونا چاہیے تھا اس اجلاس میں؟ یہ ایک جو بھی پارٹی دفاع سے لگی ہوتی ہے اس کے لیے فیصلہ سازی کو اتنے آسان نہیں ویسے بھی دو اوپینینز ہوتے. میں جس آل پارٹیز کانفرنس کی بات کر رہی تھی کیونکہ بلاول نے ذکر کیا تھا نا کہ عمران کبھی بھی نہیں اٹینڈ کرتے تھے. بلاول کو بھی یہ پتا ہونا چاہیے کہ جو 69 میں آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تھی ایک پولیٹیکل لیڈر نہیں تھا اس میں وہ تھے ذوالفقار علی بھٹو کے لانا. تو جو پاپولر پارٹی ہوتی ہے نا وہ بالکل ڈفرنٹ طریقے سے دیکھ رہی ہوتی ہے چیزوں کو ان کے مقابلے میں جو چھوٹی پارٹیز ہوتی ہیں جن کا نتھنگ ایٹ اسٹیک اٹینڈ کریں یا نہ اٹینڈ کریں. اسی طرح سے 85 کا جو پارٹی کا سلیکشن ہوا تھا تو پیپلز پارٹی باہر بیٹھی تھی بیکاز ان کا اسٹیک واز فار مور دین دی ریسٹ آف دی پولیٹیکل پارٹیز ہو پارٹیسپیٹڈ ان اٹ. سو اٹ از اے ڈیفیکلٹ ون. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایک کا ریپرزینٹیٹو بھیجنا چاہیے تھا اور وہ وہاں کھڑے ہو کے بات کو ضرور کہتے کہ جی ہم کیا سمجھتے کہ سولوشن بلوچستان کا کیا ہونا چاہیے گوئنگ فارورڈ. اس میں کوئی وہ میرا خیال خرابی نہ ہوتی. آج میں دیکھ رہی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب وزیر خارجہ وہ چینی کی ریٹیل قیمت جو ہے وہ مقرر کر رہے ہوں. سوشو اکنامک آپ کو پتہ ہے ملک میں جو جس قسم کے حالات پیدا ہو چکے ہیں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے چونکہ یہ ایک پی ٹی آئی اینڈ گورنمنٹ کی لڑائی ہے. آج عدالتوں سے بھی آوازیں آنا شروع ہو چکی ہیں کہ یہ ایک انا کی جنگ جو ہے وہ ریاست کے لیے ایک انا کی جنگ جو ہے وہ بن چکی ہے جہاں پہ کیسز کے حوالہ دیتے ہوئے ججز بھی یہ کہنے پر مجبور ہو. آپ کو لگتا ہے اسی طرح سے معاملات چلائے جائیں گے اب آگے بھی؟ اسی طرح سے چلائے جائیں گے. پاکستان میں آپ کو پتہ ہے 10 سال ایسے اس ماحول میں چلائے جاتے سارے معاملات کو. لیکن ہم جب پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو ہمیں آج کے حوالے سے سمجھ آنی چاہیے کہ وہ 11 سال کی جگہ اگر 2 سال رہتے ضیاء الحق تو پاکستان کے لیے اچھا ہی ہوتا, یا ایوب خان فار دیٹ میٹر, یا اگر ایک ایکسٹینشن جنرل باجوہ کو نہ ملتی تو اس سے پاکستان کو کوئی سیکیورٹی کو خطرات نہ ہوتے, نہ ہی جنرل کیانی کے ایکسٹینشن کی وجہ سے. تو میرا خیال ہے کہ وہ معاملات تو چلتے رہتے ہیں لیکن سب سے زیادہ جو سفر کر رہا ہوتا ہے اور جب ہم مڑ کے دیکھتے ہیں کہ آج پاکستان کھڑا ہے سب سے پیچھے کھڑا ہے اس خطے میں, تو اس کا جو سفر سب سے زیادہ جس نے کیا وہ تو عوام ہے پاکستان کی. باقی جو رولنگ کلاس ہے اس کے تو ظاہر سے بات ہے مزے ہیں ان کے لیے تو اٹ ہیز نیور بین سو گڈ, سو وائی شوڈ دے گیو اپ دا کرنٹ اسٹیٹس کو. لیکن پاکستان کے لیے یہ صحیح نہیں ہوگا. فیصلہ سازی آپ صرف ٹیررزم کے حوالے سے دیکھیں نا, اس میں اگر ان پٹ ہی نہیں ہے, فیصلہ سازی ہی نہیں ہے, جو میجر پولیٹیکل پارٹی سویلین حکومت جو ہے جو فارم 47 کے بیسس پر بنی ہے جس کو لیڈ کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب, وہ نہیں بیچ میں اپنا فیصلہ لے سکتے ہیں کسی چیز پہ. تو باقی کیا جو باہر بیٹھے ہوئے اسمبلی سے وہ کیا کریں گے؟ وہ کیا کریں گے؟ اٹ از ناٹ وائبل سولوشن فار پاکستان.
राइट। और जुबैर साहब, कल के इस इजलास में मियां नवाज शरीफ साहब भी नहीं थे, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब भी नहीं थे, इतना अहम जो है ये इजलास बुलाया गया था। अब मियां नवाज शरीफ साहब से मुताल्लिक जुबैर साहब आपसे, और आप चूंकि बड़े करीबी उनके रह चुके हैं, ज़रा बताइएगा, एक तो नून लीग की सियासत भी जो है वो किस हद तक अब इरेलेवेंट हो गई है। मियां नवाज शरीफ साहब जिनको अभी 3 रोज़ पहले उनको पेट्रन चीफ अपॉइंट किया गया लाहौर अथॉरिटी फॉर हेरिटेज रिवाइवल, तो मियां साहब की अब सियासत अब ये हेरिटेज रिवाइवल तक ही महदूद रह गई है? अभी थोड़ा इंटरेस्टिंग है कि जी ये एक जाहिर है 3 टाइम्स प्राइम मिनिस्टर को ये ओहदा लेना भी चाहिए अगर उनको करना है। वो प्रेसिडेंट है उस पॉलिटिकल पार्टी के जो कि हुकूमत कर रही है पंजाब में और वफाक में, तो उनको तो वो चीज़ों में इन्वॉल्व होना चाहिए जो कि नेशनल लेवल की हैं, मैक्रो चीज़ें हैं, और जिसमें जाहिर है तसलसल कैसे मुल्क आगे चलेगा मीशत के हवाले से। उनका बैकग्राउंड भी बिजनेस का बैकग्राउंड है, समझते भी हैं, और फॉरेन पॉलिसी के हवाले से उनका बहुत तजर्बा है। तो उन चीज़ों में अगर वो इन्वॉल्व हों और देखे जाए इन्वॉल्व होते हुए तो मेरा ख्याल है ज़्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन इंस्टेड की जो भी कमेटी बनी है इसमें तो मेरा ख्याल है कोई ऐसा शख्स खुश होता जिसने कभी कोई ओहदा ना रखा होता, और कल उनको बिल्कुल मौजूद होना चाहिए था। अगर वो कह रहे हैं कि ये नेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ज्यादा इम्पोर्टेंट है और इससे पाकिस्तान की बका का ताल्लुक था, कल की जो मीटिंग बैठक थी तो उसमें प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी, नेशनल असेंबली के जो खुद मेंबर हैं, उनके भाई प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका वहाँ ना होना तो मेरा ख्याल है वो शो करता है कि वो बाकी सबको कम तर ही समझते हैं कि उनके लेवल की ये नई बैठक है, एंड दैट इज व्हाई he had chosen not to be there. पर जुबैर साहब, आपके ख्याल में मियां साहब की एक खामोशी बरकरार है ताहाल, चाहे वो MNAs MPs को बुला बुला के भी मीटिंग कर रहे हो, चाहे वो हेरिटेज रिवाइवल के हवाले से पेट्रन चीफ मुकर्रर हो रहे हो, एक खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। वजूहात आपके ख्याल में क्या हो सकती हैं? कोई दूर अंदेशी है, या मियां साहब के पास कुछ बोलने के लिए नहीं है, या आपके ख्याल में लोग जो है अब वो सुनना नहीं चाहते? सारे की कॉम्बिनेशन में लोग सुनना नहीं चाहते, वो कुछ कहना नहीं चाहते, क्योंकि क्या कहेंगे। उन्होंने एक चीज जिसका उनको यकीन है अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के हवाले से, पूरे ओवरऑल इलेक्टोरल रिजल्ट्स के हवाले से, फिर उसके बाद जिस तरह से बुनियादी जो जमहूरियत के जो सतून होते हैं उसको जिस तरह से कुचला गया है पिछले 1 साल में, उससे पहले भी हो रहा था, लेकिन खास तौर पर 1 साल में जुडिशरी को और मीडिया को और पार्लियामेंट की सोवरेनिटी को, तो क्या बात करेंगे। उनको पता है कि उनकी राइवल जो थी डॉक्टर यास्मीन राशिद, जो कि 77-78 ईयर कैंसर सर्वाइवर हैं, वो जेल में पिछले तकरीबन 1.25 साल से पड़ी हुई हैं। आई डोंट थिंक उनको मजा आता होगा इस चीज को कि पॉलिटिकल राइवल्स को, और वो भी इस किस्म के पॉलिटिकल राइवल को जेल में डाल के वो अपनी सियासत करते हैं और मेंबर बने हैं नेशनल असेंबली के। जब उन्होंने अटेंड भी नहीं करनी तो इट वुड हैव बीन फार बेटर फरवरी 9 को वो कंसीड करते। मैंने तो उसी वक्त कहा था कि जी कंसीड करना चाहिए, लेकिन जाहिर सी बात है जो दूसरे एलिमेंट्स थे उन्होंने फोर्स किया कि नहीं जी क्यों कंसीड करें। कंसीड करने का मतलब ये होगा कि आपका सबसे बड़ा पॉलिटिकल राइवल will come in power और फिर आपके लिए फिर मुश्किलात में इजाफा होगा। एब्सोल्युटली। और जुबैर साहब, कंसीड करने में मतलब वो एक बहुत बड़ा जंप आ जाता है। आपको पता है अखबारात में चौथी बार वजीर आजम का जो है वो इश्तेहारात छपवा दिए गए थे। बट जुबैर साहब, लास्ट में 190 मिलियन पाउंड 190 मिलियन पाउंड कह के हमारे कान पका दिए गए थे। एक साबिक वजीर आजम को उस केस में सजा दी गई क्योंकि वो यूनिवर्सिटी बनाना चाहता था, और उसी केस से हासिल शुदा जो 190 मिलियन पाउंड अब हुकूमती पाकिस्तान के जो अकाउंट में आ चुके हैं, उससे एक और वजीर आजम यूनिवर्सिटी बना रहे हैं। ये हमारे मुल्क के हवाले से क्या बता रहे हैं? हम कितने संजीदा हमारा मुल्क है? बिल्कुल ये बता रहे हैं कि संजीदा नहीं है, क्योंकि अगर अलीना आपको यूनिवर्सिटीज का इस वक्त हालत पता हो जो इस वक्त एग्जिस्ट करती है पूरे पाकिस्तान में, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की तरफ से उनको फंडिंग मिलती थी, अब तकरीबन वो भी ड्राई अप हो गई है। सो यूनिवर्सिटीज चल नहीं रही है, पैसे हैं नहीं लोगों के पास। इस पैसे को अगर आपने यूज ही करना था आला तालीम के लिए, तो जो यूनिवर्सिटीज बैटल कर रही हैं फॉर सर्वाइवल, उनको दिए जाते हैं। उन टीचर्स की ट्रेनिंग के लिए बाहर भेजने के लिए उनको PhDs वगैरह या जो भी करना था उसके लिए इस्तेमाल किए जाते। बिल्कुल एक पॉलिटिकल फैसला किया गया कि जी सबने कहा होगा वाह वाह, ये तो बिल्कुल इमरान खान को आपने बोल्ड कर देंगे आप जब अनाउंस करेंगे। अब हालांकि ये नहीं पता कि वो तो यूनिवर्सिटी
कौन सी है, कॉमन यूनिवर्सिटी कौन सी है? वो तो बन अप्लाइड चुकी है। साइंसेस वो बनाएंगे वो। जी जी नहीं, मतलब जो इमरान खान का कहते हैं ना कि वो एक रिलेशनशिप थी बिटवीन 190 मिलियन पाउंड एंड वो जो जमीन दी थी मलिक जी। रियाज ने जिस पर यूनिवर्सिटी बनी है, तो वो तो यूनिवर्सिटी बन चुकी है। अब आप उसके मुकाबले में कह रहे हैं कि यूनिवर्सिटी। पूरी दुनिया देखेगी इसको। भाई जो बाकी सारी बंद करके इसको क्यों यूनिवर्सिटी को बना रहे हैं? सिर्फ पॉलिटिकली आप अपने राइवल को नीचे दिखाने के लिए, मेरे ख्याल है दिस इज द पॉलिटिकल डिसीजन जो लिया, बट बिल्कुल ही बेकार पॉलिटिकल डिसीजन है। मैं समझता हूँ कि इसका कोई सियासी फायदा नहीं है। जुबैर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के। साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर साहब इस वक्त हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिकरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।